وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پچھلی کلاس میں ہم نے جملہ فعلیہ کے اندر فاعل کا استعمال دیکھا، سیکھا کہ اگر فاعل ظاہر ہو جائے تو کیا قواعد ہوتے ہیں۔ آج ہم اسی کو انشاءاللہ کلاس میں آگے لے کے چلیں گے، لیکن اس سے پہلے جو ہے وہ ہوم ورک دیا گیا تھا، صفحہ نمبر 30 کے اوپر عربی میں ترجمہ کریں، تو پہلے ہم یہ چیک کر لیتے ہیں۔ ہم سب لوگ ہنسے، ضاحکنا، بالکل ٹھیک۔ ضاحکنا، تو خوش ہوئی، فرحتی، ایک استانی نے پڑھا، قرأت معلمۃ، قرأت معلمۃ، اگر ہوتا قرأت المعلمۃ استانی نے پڑھا تو ہوتا قرأت تل معلم، زیر دے کے ملایا جاتا۔ نمبر 4، تم لوگوں نے، یعنی کہ تم جمع مذکر نے کیوں کھایا، لما اکلتم، لما لما اکلتم، ایک دربان دور ہوا، ایک دربان دور ہوا، بعد بواب، میں نے کھولا، میں نے کھولا، ہاں جی، فتحت، نمبر 7، جی، تم سب داخل ہوئی، دخلتن، نمبر 8، جماعت غالب ہوئی۔ اب یہ جماعت معرفہ ہے، ہاں جی، اصل میں تھا غلبت، لیکن ملانے کے لیے غلبہ تل۔ دیکھیے دو چیزیں ہیں، ایک منٹ یہ دیکھیں، کیا فرق ہے اس میں؟ یہ کیا صیغہ ہے؟ واحد مؤنث حاضر، غلبتی، تو غالب ہوئی، غلبتی، آپ سمجھ لیں کہ یہ نہیں ہو سکتا، یہاں پر زبر ہے تو یہ ملانے کے لیے دی گئی، اصل میں تھا غلبت اور ملانے کے لیے ہم نے زیر دی ہے، فعلت کا وزن ہے، اور یہ ہے فعلتی۔ اگر آپ گردان دیکھیں گے تو چھٹے صیغے میں جا کے، چھٹا جو ہے جمع مؤنث غائب میں جا کے لام کلمہ ساکن ہو جاتا ہے، فعل فعلا فعلو فعلت فعلتا فعل، اب وہ ساکن ہی چلے گا، فعلتا فعلتما فعلتم فعلتی فعلتما فعلتنا فعلتو فعلنا،
آج ہم انشاءاللہ فاعل کے حوالے سے، جملہ فعلیہ میں جو فاعل ہے اس کے حوالے سے کچھ باتیں مزید ہم پڑھیں گے۔ ذرا دہرا لیں پچھلی بات کو، ہم نے یہ آپ کو کل بتائی تھی بات کہ جملہ فعلیہ میں فاعل اگر ظاہر ہوتا ہے تو فعل کے بعد لکھا جاتا ہے، اور لازماً حالت رفع میں ہوتا ہے۔ اگلی بات یہ ہے کہ فاعل اگر ظاہر ہو جائے، جملہ فعلیہ میں فاعل ظاہر ہو اور ایک سے زیادہ ہو، فاعل ظاہر ہو اور ایک سے زیادہ ہو، فاعل دو ہیں، فاعل دو ہیں، فاعل دو سے بھی زیادہ، فاعل اگر ظاہر ہو اور ایک سے زیادہ ہو تو صیغہ واحد کا لگے گا، مذکر ہوں گے تو واحد مذکر، مؤنث ہوں گے تو واحد مؤنث۔ فاعل اگر ظاہر ہو جائے اور ایک ہو یا ایک سے زیادہ ہو تو مذکر کے لیے صیغہ لگے گا واحد مذکر، مؤنث کے لیے لگے گا واحد مؤنث۔ فاطمہ اور زینب اور مریم، فاطمہ اور زینب اور مریم داخل ہوئیں۔ اس قاعدے کے مطابق جو ہم نے پڑھا ہے ابھی، اس کے مطابق فاعل ظاہر ہو گیا ہے تو جملہ فعلیہ میں سب سے پہلے کیا آئے گا؟ فعل، فاعل اس کے بعد آئے گا۔ فاعل ظاہر ہو گیا ہے تو فعل واحد ہی لگے گا، چاہے وہ فاعل ایک ہو، دو ہو، سو ہو۔ تو کیا بنے گا؟ دخل حامد، حامد و محمود و زید۔ ترکیب کیا بنے گی؟ فعل یا جو ون ٹو تھری یا ایک دو تین ہم لگاتے ہیں، یہ جو مدارس میں پڑھانے والا طریقہ ہے اس میں مختلف ہوتا ہے، یہ تھوڑا سا سمپلیفائی کیا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ سب فائل مل کر، یہ فعل اپنے تینوں فائلوں کے ساتھ مل کر جملہ فعلیہ۔ لیکن قاعدہ کیا تھا؟ فائل ظاہر ہو گیا۔ اچھا، اب یہ اس کی رفع بتا رہی ہے، کیا ہے یہ؟ فائل۔ اس کی رفع بتا رہی ہے، اس کی رفع بتا رہی ہے، فائل ہے۔ یعنی کہ فعل کے بعد کوئی اسم رفع میں نظر آ جائے، فعل کے بعد کوئی اسم رفع میں نظر آ جائے وہ فائل ہوگا۔ اچھا، اس میں ہو جائے گا جی دخلت فاطمۃ و زینب و مریم۔ اگلا قانون، فاعل اگر مختلف الجنس ہوں، فاعل اگر مختلف الجنس ہوں،
اگر فاعل مختلف الجنس ہو، فاعل ظاہر ہو اور مختلف الجنس ہو، تو فعل واحد مذکر لگے گا، تو فعل واحد مذکر. فاعل اگر ظاہر ہو اور غیر عاقل جمع مکسر ہو. دیکھیے جمالن کہتے ہیں اونٹ کو، اس کی جمع آتی ہے جمالن، ٹھیک ہے. مثال کے طور پر ہم نے کہنا ہو اونٹ گئے، گئے کیا بتا رہا ہے؟ جمع. فاعل اگر غیر عاقل ہو اور جمع مکسر ہو تو فعل واحد مؤنث لگتا ہے. زہا بت تھا، زہا بت تھا، زیر دینے کے لیے زہابا تا کے آگے زیر لگائی گئی. فاعل اگر ظاہر ہو اور عاقل جمع مکسر ہو، فاعل ظاہر ہے لیکن عاقل ہے، فاعل ظاہر ہے عاقل کی جمع مکسر ہے، جیسے آدمی گئے، تو مذکر کے لیے، مذکر فاعل کے لیے مؤنث کا فعل لگے گا. یہ جو ہیں یہ عاقل ہیں پلس جمع مکسر ہیں. یہ کیا ہے؟ یہ ہے عاقل. اینڈ وائس ورسا کیا؟ ہاں ٹھیک ہے. اگر یہی ہو، اگر فاعل ظاہر ہو، عاقل جمع مکسر ہو لیکن عورتوں کا ہو، مثال کے طور پہ عورتیں گئیں، تو یہاں واحد مذکر لگے گا. اب یہاں پر یہ نوٹ کر لیں کہ یہاں پر ادبی طور پہ تو خوبصورت کام یہ والا ہے، ادبی طور پہ خوبصورت کام یہ والا ہے، لیکن یہ کام لازم نہیں ہے. اس دو سچویشنز میں لازم نہیں ہے. کیا مطلب؟ جی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہاں پہ آپشن ہے آپ کے پاس کہ جمع مکسر اگر عاقل کی ہے تو آپ مؤنث لگائیں یا مذکر واحد ہو. واحد یہاں پر شرط ہے جمع مکسر ہونا. عاقل کی جمع مکسر ہے تو آپشن دو ہیں، لیکن غیر عاقل کی جمع مکسر ہے تو واحد مؤنث. جیسے مثال کے طور پر ہم کہتے ہیں، بہت اچھا سوال کیا انہوں نے، کہا اگر جمع مکسر نہیں ہے تو پھر، مثال کے طور پر اساتذہ گئے، اساتذہ گئے. اب اساتذہ کے لیے جمع مکسر لفظ نہیں ہے، معلمون کیا بنے گا؟ اساتذہ گئے.
اساتذہ گئے، جملہ فعلیہ، ذہب المعلمون، وہاں ذہبت المعلمون نہیں کہیں گے، اس لیے کہ المعلمون جمع سالم ہے، یہ ہم جملہ فعلیہ کی بات کر رہے ہیں۔ ذہب المعلمون، اچھا استانیہ گئیں، ذہبت المعلمات، جملہ فعلیہ، ذرا ذہن میں ایک دفعہ پھر اسی کو نوٹ کر لیں، جملہ فعلیہ کیا ہے؟ فعل سے شروع ہوتا ہے، اس کے بعد فاعل آتا ہے، اس کے قاعدے آپ نے پڑھ لیے، جملہ فعلیہ میں فعل پہلے آتا ہے، فاعل بعد میں آتا ہے، اور حالت رفع میں ہوتا ہے۔ اچھا یہاں پر تھوڑا سا ٹیکنیکل معاملہ ہے، لہذا آپ لوگوں کو ذرا کان کھول کے سننا ہے۔ جملہ اسمیہ، اس میں کیا ہوتا ہے؟ مبتدا ہوتی ہے اور خبر ہوتا ہے۔ جملہ فعلیہ کی نشانی کیا ہے؟ جو فعل سے شروع ہو۔ جملہ اسمیہ، میں نے آپ کو شروع میں بتایا تھا جب ہم کہ جملہ اسمیہ وہ جملہ جو اسم سے شروع ہو، چاہے اس میں بعد میں 100 فعل آ جائیں، لیکن اس کی سٹارٹنگ اسم سے۔ ہم کہتے ہیں حامد نے لکھا، اس کو لکھنے کے دو اسلوب ہیں، جملہ فعلیہ کے طور پہ بھی لکھ سکتے ہیں، جملہ اسمیہ کے طور پہ بھی لکھ سکتے ہیں۔ جملہ فعلیہ کے طور پہ لکھیں گے تو لکھا جائے گا کتب حامد، اور جملہ اسمیہ کے طور پر لکھیں گے تو لکھا جائے گا حامدن کتب۔ اچھا، حالانکہ اس جملے میں فعل ہے، لیکن اس کو ہم اسمیہ کیوں کہہ رہے ہیں؟ اسم سے شروع ہو رہا ہے۔ اچھا ترکیب کیا ہوگی؟ ترکیب، اب اصل بات ترکیب نوٹ کرنے کی، فعل پلس ہوا، اس میں فاعل موجود ہے نا، فاعل، جملہ فعلیہ، یہ ہے ترکیب۔ فاعل ظاہر ہوتا ہے تو فعل کے بعد ہوتا ہے، یہ بات بہت اہم ہے، فیل سے پہلے اسم آ گیا تو جملہ فیلیا نہ رہا، وہ فیل کے بعد اسم آئے گا تو وہ فائل ہوگا رفع میں، فیل سے پہلے آ گیا تو وہ جملہ فیلیا کی اس سے نکل گیا، وہ جملہ اسمیہ میں چلا گیا۔ یہ اس کو یہاں پر اس کا فائل کیوں نہیں کہیں گے؟ اس لیے کہ فیل سے پہلے آ گیا ہے، لہذا فیل سے جب پہلے آ جائے فائل تو وہ فائل نہیں رہتا، وہ مبتدا بن جاتا ہے۔ اگر یہ ہوتا فعل کے بعد تو بالکل اس کا فائل تھا اور یہ پورا جملہ فعلیہ تھا، اردو میں کوئی بچا نہیں۔ اردو میں دیکھیں، اردو میں جملہ فعلیہ کس کو کہتے ہیں؟ اردو میں جملہ فعلیہ اس جملے کو کہتے ہیں جس میں فعل ہو۔ اردو کی تعریف جملہ فعلیہ کی بہت مختلف ہے عربی کی تعریف سے۔ عربی کی تعریف جملہ فعلیہ کی کیا ہے؟ وہ جملہ جو فعل سے شروع ہو، بس۔ اور جملہ اسمیہ کی تعریف، وہ جملہ جو اسم سے شروع ہو، چاہے بعد میں 250 فعل آ گئے اس میں، یہ ہے بات۔ اب اس میں فعل آ گیا نا، دیکھیں عربک میں اس کے معنی میں عبارت کے لحاظ سے کچھ یہ، یعنی کہ لکھنے کا ایک اسلوب ہے، دو اسلوب ہیں، ایک آپ نے فعلیہ کو لکھا ہے، ایک آپ نے اسمیہ کو لکھا ہے۔
قرآن مجید میں بعض اوقات فعلیہ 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 پھر اسمیہ آ جاتا ہے ایک عبارت کو کہ ایک ڈھنگ کو بدلنے کے لیے. اس میں معنی میں کوئی فرق نہیں ہے. اردو زبان میں جملہ فعلیہ وہ ہے جس میں فعل موجود ہے اور جملہ اسمیہ وہ ہے جس میں فعل موجود نہیں ہے. اردو کی تعریف فعلیہ اور اسمیہ کی مختلف ہے. عربی زبان میں جو اسم سے شروع ہو وہ اسمیہ، جو فعل سے شروع ہو وہ فعلیہ. اب مثال کے طور پہ حامد نے لکھا اور پڑھا، حامد کتب وقرأ، اس کی ترکیب کیا بنے گی؟ فعل پلس فاعل ہوا جملہ فعلیہ. اب حامد کے بارے میں دو خبریں ہو گئیں. میں نے کہا نا اگر شروع اسم سے ہو رہا ہے، شروع اسم سے ہو رہا ہے، اب خبریں دو فعل کی بھی آ گئیں، لیکن جملہ اسمیہ کہلائے گا عربی زبان کے لحاظ سے، عربی قواعد کے لحاظ سے. دیکھیے آسان، میں آپ کو بتاؤں آسان ہے فعلیہ میں لکھے، ٹھیک ہے، آسان ہے کہ آپ فعلیہ میں لکھیں، لیکن اسمیہ کا پتہ ضرور ہو. یہ بات سمجھ آ گئی؟ یہ جملہ اسمیہ ہے، کیا نظر آ رہا لکھا ہوا؟ وہ فعلیہ تھا نا، یہ تو فعلیہ کی لکھی نا میں نے، یہ جملہ فعلیہ ہے. کتب حامد وقرأ، لیکن وہ دو جملے ہو جائیں گے. آ جائے گا لیکن جملے دو بنیں گے بھائی، جملے دو بنیں گے. فعل فاعل جملہ فعلیہ، فعل فاعل ہوا جملہ فعلیہ. جتنے فعل جائیں گے اتنے جملے. اچھا اب مثال کے طور پہ ایک اور رائے ہو سکتی ہے، ایک رائے یہ بھی ہو سکتی ہے کہ آپ لکھیں کتب وقرأ حامد، ٹھیک ہے. عموماً ایسا ہوتا نہیں، یعنی کہ وہ اپنا ٹھیک ہے. عموماً ایسے عربی میں نہیں لکھا جاتا، یہ طریقہ ٹھیک ہے. کتب حامد وقرأ وخرج ودفع وفلاں وفلاں وفلاں، وہ شروع میں اس کو لے آئیں گے، وہ سب جملے ہوں گے الگ الگ، تاکہ وہ جو کہ اس کا اصل ایکٹر جو ہے، جو اصل فائل ہے، وہ شروع میں آ جائے. اب آپ اس کی پوری گردان کر دیں بے شک پکڑ دیں کہ اس نے یہ بھی کیا یہ بھی کیا یہ بھی کیا یہ بھی کیا، پتا چل جائے گا کہاں جا رہا ہے. یہ اسلوب ادبی نہیں ہے، لٹریری نہیں ہے، یہ ہے لٹریری. حامد کتب میں حامد مبتدا ہے، کتب فعل فاعل جملہ ہے. فاعل جب اس میں ظاہر ہوتا ہے، دیکھیں تین چیزیں نا، غائب، متکلم اور حاضر. تو متکلم کے لیے میں آئے گا، حاضر کے لیے تم یا تو آئے گا. حامد محمود فلاں فلاں فلاں، جس کا بھی ذکر ہوگا وہ میں اور تو سے باہر ہے، لہذا وہ غائب ہے. جب آپ نے جملہ اسمیہ پہ چلنا ہے تو جملہ اسمیہ کے قواعد
اچھا اب دیکھیں آپ اگر جملہ اسمیہ کرتے ہیں تو یہ دو مبتدا ہیں ایسا ہی ہے اور یہ جو ہے یہ خبر ہے فعل بنے گا. مبتدا اور خبر جنس اور عدد کے لحاظ سے ایک جیسے ہوتے ہیں. مبتدا دو ہیں سمجھ آ گئی. جملہ اسمیہ اگر ہے تو مبتدا ون عطف مبتدا ٹو فعل فاعل کیا ہے یہ ہے جملہ اسمیہ. جملہ فعلیہ ہوگا تو کیا ہوگا بڑا آسان کام ہے. میں تبھی کہتا ہوں جملہ فعلیہ بنایا آسان کام ہے. ہاں جی دخل زید و حامد جملہ فعلیہ آسان ہے کر سکتے ہیں نا. لیکن دیکھیں ہم نے چونکہ قرآن مجید پڑھنا ہے قرآن مجید میں یہ دونوں اسالیب استعمال ہوئے ہیں لہذا ہمیں پتہ ہونا چاہیے. اچھا اب آگے بڑھیں زید اور حامد ہم یہاں کہتے ہیں محمود اور زید اور حامد داخل ہوئے جملہ اسمیہ بنائیں اس کا. محمود اور زید اور حامد داخل ہوئے بہت دخل ہونا نہیں محمود و زید و حامد دخلوا فعل پلس فائل ہم فعلیہ بنائیں دخلا دخلا محمود و زید و حامد فاطمہ اور مریم داخل ہوئیں فعلیہ بنائیں دخلا فاطمہ تو و مریم بالکل ٹھیک دخلا فاطمہ تو و مریم ظاہر ہو گیا فعل میں جملہ فعلیہ میں فاعل ظاہر ہو گیا مؤنث ہے ایک سے زیادہ ہے واحد مؤنث لگا دخلت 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 فاطمہ تو و مریم اچھا اسمیہ بنائیں فاطمہ تو ومریم دخلتا دخلتا پانچواں صیغہ دخل دخلا دخلو دخلت دخلتا اچھا فاطمہ مریم اور زینب داخل ہوئیں جملہ فعلیہ بنائیں فاطمہ مریم اور زینب داخل ہوئیں دخلت دخلت فاطمہ و مریم و زینب اور اب اس کا اسمیہ بنائیے فاطمہ و مریم و زینب دخلنا چھٹا صیغہ یہ ہے جملہ اسمیہ اور جملہ فعلیہ. صفحہ نمبر 23 کے اوپر ہے جی یہ دونوں مشقیں آپ حضرات نے کرنی ہیں کل انشاءاللہ تعالی ہم ان کو چیک کریں گے صفحہ نمبر 23 پر اور کل ہم تھوڑا سا اس تمام چیز کو دوبارہ ریوائز بھی کر لیں گے بلکہ ہماری مشقوں کے اندر ہی انشاءاللہ ریوائز ہو جائیں گی. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.